स्मार्ट फ़ोन को का इस्तेमाल कुछ स्टडी से भी रिलेट कर गया है और जिस वजह से बच्चों को वालिदैन स्मार्टफोन देने पर मजबूर भी हैं, स्क्रीन्स का इस्तेमाल भी है और उसमें फिर बहुत ज़्यादा जब वो बेदरेग इस्तेमाल होने लगता है तो उससे एक मसला भी जन्म लेता है। लंदन में 25,000 स्ट्रीट्स हैं और रिसर्च करने वालों ने ये बताया कि उन 25,000 गलियों का एक एक कोना ड्राइवर्स को ज़बानी याद होता था क्योंकि उन्होंने कैब्स पर अपने सवारियों को वहाँ छोड़ने के लिए जाना होता था। फिर यूँ हुआ कि जब इसमें आ गया जीपीएस और गूगल मैप तो उनको मिल गई सहूलत और उन्हें याद रखने की बजाय बस गूगल मैप सेट करके उस जगह जाना होता था, जिसके नतीजा में आहिस्ता आहिस्ता जो फिंगर टिप्स पे थी चीज़ें वो भूलने लगीं। तो तहकीक हुई और पता ये चला कि जो हिप्पोकैम्पस दिमाग का वो हिस्सा है जो दरअसल मेमोरी से रिलेट करता है, वो उसका साइज़ बड़ा होने लगता है, डेवलप होने लगता है जब आप उसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जैसे जैसे आप उसका इस्तेमाल रिड्यूस करते चले जाते हैं तो उससे हमारी याददाश्त भी इफ़ेक्ट होती है। आपने शॉर्ट टर्म मेमोरी और लॉन्ग टर्म मेमोरी के अल्फाज तो सुने ही होंगे। इन दोनों मेमोरीज़ में से जो शॉर्ट टर्म मेमोरी है उसका बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ इस चीज़ से है कि आप जिन चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं वो चीज़ें आगे प्रोसेस हो रही हैं लॉन्ग टर्म मेमोरी के लिए कि नहीं। आज के दौर में स्मार्टफोन एक ऐसा सोर्स है जिसके ज़रिए आप रात दिन छोटी छोटी रील्स और शॉर्ट्स देखते हैं, यानी इंफॉर्मेशन बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो रही होती है, हम हासिल कर रहे होते हैं, लेकिन उस इंफॉर्मेशन को आगे प्रोसेस होने का मौका नहीं मिलता क्योंकि हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी के अंदर भी तो एक ख़ास कैपेसिटी है। जब हम छोटी छोटी रील्स के ज़रिए बदलते हुए मौज़ूआत पर बात सुनते हैं तो अभी इंफॉर्मेशन पिछले वाली प्रोसेस ही नहीं हुई होती कि 15-20 सेकंड आधे मिनट के बाद अगली कोई इंफॉर्मेशन आ जाती है जिसमें कि बदलते हुए इमोशंस होते हैं। मसलन आपने कोई एक रील देखी जिसके अंदर आपने देखा कि कोई सैडनेस का वाकया है जिसमें अभी आपने उस सैडनेस के उस सीन को महसूस ही आप कर रहे थे कि अगला सीन आ गया जिसमें कोई लड़का लड़की आपस में मोहब्बत का इज़हार कर रहे हैं, ये आ गया लव इमोशन। उसके बाद आपने देखा कि कोई दूसरा फ़र्द है जो कोई थोड़ी सी मेहनत करके बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर रहा है तो आपको लगने लगा कि आप भी इस कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। अब आपकी एक्साइटमेंट मुख्तलिफ हो गई। तो बदलते हुए जो इमोशंस हैं हर थोड़ी देर के बाद इन्होंने क्या काम किया कि इन्होंने हर थोड़ी देर के बाद आपके अंदर डोपामीन की एक छोटी सी जो एक डोज़ है वो क्रिएट की, लेकिन वो जो डोपामीन की डोज़ है वो आपके अंदर थोड़ी ही देर ठहरती है और फिर आप नई डोपामीन की डोज़ की तलाश में चल पड़ते हैं। तो छोटी छोटी ये जो बदलती हुई रील्स आपके बदलते हुए इमोशंस का ज़रिया बनती हैं। इससे फ़र्क क्या पड़ता है? रिसर्च ये बता रही है कि आपका जो प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स है यानी माथे के पीछे वो हिस्सा जो कि दरअसल दिमाग का वो हिस्सा है जो कि आपकी डिसीजन मेकिंग का ज़रिया बनता है, जो आपके इमोशनल कंट्रोल का सोर्स है, जो आपके इम्पल्सिविटी को कंट्रोल करता है और जो दरअसल आपकी जो स्किल्स हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हैं, उसका मंबा और सरचश्मा है, उसके अंदर जो ग्रे मैटर है वो रिड्यूस होने लगता है। और प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स के इस रिडक्शन के नतीजा में आपके अंदर जो पैटर्न्स बनते हैं वो बेचैनी, बेकरारी, एक फ्रस्ट्रेशन, आपके मूड के उतार चढ़ाव का मसला, आपके अंदर जो स्ट्रेस का लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, ये सारा कुछ इस प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स के इस जो ग्रे मैटर है इसके रिड्यूस हो जाने की वजह से है। और बदलते हुए इमोशन यानी इमोशंस का जल्दी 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 चेंज होने का इंफॉर्मेशन दरअसल आपके अंदर शॉर्ट टर्म मेमोरी को जब बहुत ज़्यादा इंगेज कर लेता है तो वो प्रोसेस नहीं हो पाता। बच्चों के साथ बहुत बड़ा मसला यही है कि जब वो किसी गेम में स्क्रीन पर किसी रील पर या किसी शॉर्ट पर या किसी मूवी पर इंगेज होते हैं तो उनकी जो शॉर्ट टर्म मेमोरी है उसकी कैपेसिटी जो है वो उससे फुल हो जाती है, जिसके नतीजा में उन्हें जब वो फोकस वाला काम यानी स्टडी वाला काम करने लगते हैं तो उनका दिल नहीं लगता
اور انہیں 5-10 منٹ کے بعد ہی بوریت ہونے لگتی ہے. اب اس بوریت کا حل کیا ہے؟ کیونکہ انہوں نے ڈوپامین کو مس کیا جو کہ پہلے ہر تھوڑی دیر بعد ایک نئی ریل دیکھنے کے ساتھ کریٹ ہو رہا تھا. تو واپس انہوں نے سوچا کہ چلے میں ایک چھوٹا سا کوئی انٹرٹینمنٹ کا اور کام کر لیتا ہوں تاکہ پھر واپس میں اپنے فوکس پر، تعلیم پر جو ہے وہ توجہ دوں گا. لیکن ایسا ہو نہیں پاتا. لہذا جہاں بھی فون کی ایڈکشن آ جاتی ہے، اسمارٹ فون کی اسکرین کی ایڈکشن آتی ہے، اس کے نتیجہ میں آپ کو فوکس والا کام کرنے میں بوریت ہونے لگتی ہے. اور یہ جو بورڈم ہے یہ آپ کے اندر جو آپ کی جو ورک ایفیشنسی ہے وہ متاثر کرتی ہے، کیونکہ اسی کے نتیجہ میں آپ کا برین جو ہے وہ اس صحیح ہیلدی پروسیس پہ نہیں جا پاتا، اور ہمیں اپنی انفارمیشن کو ہولڈ کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا اور وہ پروسیس نہیں ہوتا، کیونکہ لانگ ٹرم میموری میں تو وہی چیزیں جائیں گی جن کو آپ یاد رکھنا چاہیں گے اور پروسیس ہونے دیں گے. اچھا، اس کے علاوہ جو ایک بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو رہا ہے اسمارٹ فون کے اسمارٹلی استعمال نہ کرنے سے، وہ یہ ہے کہ اس سے ہماری نیند بہت افیکٹ ہو گئی ہے. ہم لیٹ آورز تک، 12-1 بجے تک، جب بچے بھی کسی گیم کو کھیلنے کی چاہ میں، کوشش میں، کسی اور انٹرٹینمنٹ کے لیے کوئی مووی دیکھتے ہوئے جب وہ اس فون کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے اندر ایکسائٹمنٹ نیند کے اس لیٹ آورز میں بالکل قریب ترین والے وقت میں بھی جب پیدا ہوتی ہے، مثلا آپ نے کوئی گیم کھیلی، اس کے اندر کوئی ایک دشمن ہے جس سے بچنے کے طریقے بتائے جا رہے تھے، تو آپ جب بھی آپ کا یہ میسج آپ کے دماغ کو پہنچے گا تو دماغ تو دشمن سے بچنے کے وقت پر الرٹ ہوتا ہے. اور ہم اور ہمارا دماغ چونکہ مختلف انداز سے سوچ رہے ہوتے، تو ہم تو اس کو کھیل کے طور پہ لے رہے ہیں، لیکن ہمارا دماغ سچ مچ یہ سمجھ رہا ہے کہ مجھے اس وقت کسی دشمن کے خلاف کارروائی کرنی ہے اور اس سے بچنا ہے. لہذا ہمارا دماغ الرٹ ہونا شروع ہو گیا اور ہمارا نیند کا ٹائم جو ہے وہ آگے چلا گیا. اسی طرح سے فون سے نکلنے والی جو بلو لائٹ ہے وہ بھی دماغ کو یہ میسج دیتی ہے کہ یہ کوئی دن کا ٹائم ہے، ابھی رات ہوئی نہیں ہے، جس کی وجہ سے نیند کا ٹائم ڈسٹرب ہو گیا. اسی طرح سے ایک ریسرچ نے یہ بتایا کہ 84% فون رکھنے والے صبح اٹھنے کے 15 منٹ کے اندر اندر فون کو چیک کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس کے نتیجہ میں ان کے فون کا استعمال سے جب دن آغاز ہوتا ہے تو بس پھر ایک چین چل پڑتی ہے اور یہ سارا دن رات گیا تک چلتی رہتی ہے. اچھا، اس فون کے نتیجہ میں، یعنی ہم اوور یوز کی بات کر رہے ہیں، ایک نئی بیماری جو کہ اس وقت دنیا میں جس پر کافی کام ہو رہا ہے اسے کہا جا رہا ہے ڈیجیٹل ڈائمینشیا. تحقیق سے پتہ چلا کہ یہ جو بھولنے کی بیماری ہے جسے ڈائمینشیا کہتے ہیں، اس کی ایک ٹائپ ڈیجیٹل ڈائمینشیا بھی ہے، جس میں کہ جب ہماری میموری میں، جیسے پہلے بات میں نے کی کہ شارٹ ٹرم میموری پر بہت زیادہ انفارمیشن اوور لوڈڈ ہوتی ہے اور لانگ ٹرم میموری کا پروسیس کا وہ حصہ بنتی نہیں ہے، تو اس کے نتیجہ میں ہمارے اندر یہ جو ڈیجیٹل ڈائمینشیا ہے یہ پیدا ہوتا ہے اور ہمارے بھولنے کی بیماری کی یہ جو شکل ہے بالکل ویسی ہوتی ہے جیسے بڑی ایج میں جا کے کسی کو ڈائمینشیا کی بیماری ہوتی ہے. اس کا حل کیا ہے؟ ہر فون کے اندر DND کی آپشن ہے، ڈو ناٹ ڈسٹرب کی آپشن. تو یہ اسی لیے بنی ہے اس میں فوکس یا ایئرپلین موڈ کا آن کرنا کہ جن لوگوں کا تو یہ کوئی کام فون سے ریلیٹڈ ہے ان کی تو مجبوری ہے، لیکن جن کا کام ابھی فون سے صرف مدد حاصل کرنا ہے اور اصل ان کا لائف کا گول کچھ اور ہے، جیسے اسٹڈی یا کوئی اور کام، تو ان کو اس فون کا استعمال اگر ایڈکشن کی صورت اختیار کرتا جا رہا ہے تو اس سے اوائڈ کرنے کے لیے آپ کو ڈو ناٹ ڈسٹرب کا بٹن بھی استعمال کرنا ہے. آپ کو اپنی اپلیکیشنز کے اندر الرٹ بھی لگانا ہے. اب تو اپلیکیشنز کے اندر یہ آپشن بھی ہوتی ہے کہ جس میں آپ اپنے فون کا جب بے دریغ استعمال ہو رہا ہوتا ہے تو خود اپلیکیشن یاد دلاتی ہے کہ یہ وقت میرے استعمال کرنے کا نہیں ہے. اسی طرح سے آپ اپنے فون کے استعمال کے حوالے سے کوئی جب ٹائم ٹیبل بناتے ہیں تو آپ فون کو اسٹڈی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس فون کا اگر آپ نے بے دریغ استعمال کرنا شروع کیا تو نہ تو آپ کی دماغی صحت اچھی رہ پائے گی، نہ زندگی میں کچھ کرنے کا گول اچیو ہوگا. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ بچوں کو اگر ہم سمجھا دیں اور ان کو ایک دفعہ سمجھانے سے نہیں بلکہ اس کے بار بار چھوٹے چھوٹے ریمائنڈرز ملتے رہیں تو ان کے اندر یہ کانسیپٹ ڈیولپ ہوگا کہ فون، سکرین یہ بھی ایک سارٹ آف ایڈکشن ہے اور اس ایڈکشن سے بچنے سے ہی آپ کو اپنی زندگی میں کچھ کرنے کا موقع ملے گا. جی جی جی.